الرجيم الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میرے انتہائی محترم معظم محتشم حضرات گرامی، جڑے روشن چہرے میرے سامنے تشریف فرما، میں فقیر دی حسب عادت حسب معمول محتمانہ درخواست ہے کہ مومنین و مومنات، حاضرین و حاضرات، جتھے جتھے تشریف فرما، ایک بار پورے خوشبو و خضوع کے نام، شوق و شغف دینا، محبت، خلوص، عشق اور جذبات کا ملاحظہ کرنی ہوئی، پورے بلند آباد کے نام مل جل کے ہم نواب ہو کے سرکار اتحاد کی پاک ذات نے ایک جھلک دی ہوئی شروعات کرو. تھوڑے اطمینان کر واسطے میں گزارش کر رہا ہوں، اجتماع بہت خاصا ہے میرے سامنے اور میں تھوڑے معززین کے چہرے کا دیدار کر رہا ہوں. اپنے تجربے اور مشاہدے کی روشنی جگر میں یہ آخا دیا حق سی کہ مجمع بے شک مختصر ہے، شک نہیں، لیکن مختصر ہون کے نال نال منتخب بھی ہے، چنے ہوئی جمع ہے. میں تھوڑے چہرے کا دیدار کر رہا ہوں، میرے سامنے زیادہ تر میری قوم کے سنجیدہ حضرات تشریف فرما رہے، خصوصاً بزرگ سفید ریش محمد حضرات سندھ رسیدہ میری قوم کی عزت اور وقار تشریف فرما رہے. اور پھر یہ مسئلہ سائیکی کا ہے، نفسیات کا ہے، جس کے حوالے سے میں عرض کر رہا ہوں کہ تسا ایک بہت بڑا اجتماع میرے سامنے تشریف فرماؤ. میرے اس دربار کی عظمت کی قسم ہے اگر تہاڈی بجائے صرف پانچ بندے میرے سامنے تشریف فرما ہو، بشرطے کہ وہ خلوص دل نال سمیمے کر تو متمنی تے طالب ہومن ذکر اہل بیت سنن دے، کہ میں اس سے محبت خلوص اور جذبے نہ پڑھن دادی ہے جی میں حضارت پڑھتا رہا. میں تے قدن قلت اور کثرت تو متاثر ہومن والا نہیں، تمام ادوار زندگی دے گزار کے سن تک پہنچے ہیں، تجربات اور مشاہدات دی دنیا چ گزر کے سن تک پہنچے ہیں. تو سب اس تو متاثر نہیں ہونا، جنہیں چند جملے میں گزارش کرا اس کو صمیم قلب دے نال قبول فرمانا. اور میری یہ دلی دعا ہے کہ مولا جی نے چند لمحات سانو ذکر اہل بیت واسطے میسر آئے اس دنیا دے وچ، ایک کسی غفلت کا شکار نہ ہو جاؤں، کسی لاپرواہی کی نظر نہ ہو جاؤں، بلکہ ایسی عبادت بن کے سارے گناہ کا ازالہ تے بخشش دا وسیلہ بن جائے. میں کدی بھی بانیان مجلس منتظمین صاحبان خانہ بلا وجہ پریشان نہیں کیتا. پہلے تو میری کمٹمنٹ ہے، وعدہ ہے کہ 11 بجے پورے میں پڑھ سکاں. اگر میرے کو وقت ہوئے تو میں بیٹھ جانا، میرا اصول ہے، میرے ایمان کا جز ہے، اور میں انہوں نے آخنا کہ جس وقت تا جی چاہے میں استعمال کرو. آج میں تاری سواب دیتے ہیں، لیکن اگر کوئی جینون مجبوری ہوگی چلے تو پھر میں ضرور درخواست کرنا کہ میں نے یہ وقت درکار ہے. میں ممنون ہوں شکر ہوں جناب فرق صاحب دا کہ انہوں نے میری درخواست دی، یہ مناسب اور یہی وقت عطا فرمایا تاکہ میں دوسرے مومنہ تو بھی سرفرو ہو سکا. ایک دفعہ بلند آباد میں سلوات پڑھو آج محمد اس پاک بارگاہ دے وچ کھڑو کے سب تو پہلے زمانے ناقص وچ اس اللہ دی حمد کرن دا عادی ہاں جس دے قبضہ قدرت وچ ساری سارے دی جان ہے، جیڑا عز و منتشا تے ذل و منتشا دا مستحق ہے، جیڑا میرا ہی رب نہیں تہاڈا تمام دا رب ہے، تہاڈے مرشد علی دا بھی شان توحید دے وچ کیونکہ میری پہچان ہے ملک دے وچ قصیدہ کہنا، قصیدہ پڑھنا اور ادب پیش کرنا، توجہ ہے میرے پاس، تو میں ادبی موتی تہاڈی خدمت بخشیا اور میں یقین ہے کہ تسی بڑی خوبصورتی نے اس کو قبول فرمائے جو میں اکتا شان پروردگار دے وچ عرض خدمت کر رہا ہوں.
انفرادی تے اچھوتے انداز دے وچ توجہ فرمانا کہ کب کب کیسے کہاں کس کو خبر کون ہے کیا ہے. پوری توجہ فرمانا, نتیجے دکھاؤ. کب کیسے کہاں کس کو خبر کون ہے کیا ہے. مصر ثانی کے لفظ کا استعمال کیتا ہے ادراک. ادراک میں نہیں عقل, فہم, شعور. توجہ رکھنا, کب کیسے کہاں کس کو خبر کون ہے کیا ہے. ادراک سے بھی بالا تیری حمد و ثنا ہے. طبیعت بہت زیادہ متاثر ہے, جس کا اظہار میں باقی نہ میں اس واسطے کر رہا ہوں کہ تھوڑی تمام تر ہمدردیاں مجھے حاصل ہو سکے اور یہ گل تھوڑے پیش نظر رہے. بے شک طبیعت بہت زیادہ متاثر ہے, لیکن اس کے نال نال میرا یہ بھی ایمان ہے کہ جس کا ذکر کر رہے ہیں دارالشفا بھی ہوا ہے. اگر تھوڑی دعا سامنے حال ہوئی تھی کسی حد تک تھوڑی خدمت کرنے لائق ہو سکتا. کب کیسے کہاں کس کو خبر کون ہے کیا ہے. ادراک سے بھی بالا تیری حمد و ثنا ہے. اور ذکر کر لیا 14 معصومین تھوڑے میرے کائنات مرشد کہ 14 کو ہے یہ فخر کے بندے ہیں وہ تیرے. 14 کو ہے یہ فخر کے بندے ہیں وہ تیرے, اور 13 یہ شرف ہے کہ تو 14 کا خدا ہے. اللہ دی سبت بار میں ناز کر رہا ہوں, میرے جملے پہ غور فرما رہا ہوں. میں کیا کہ ناز کر رہا ہوں, کیڑی گل تھی؟ کسی علم و فضل و حکمت دے نہیں, دولت و ثروت دے نہیں, جاگیر و جائیداد دے قدر نہیں, حسن ظاہری تے نہیں, لباس فاخرہ تے کسے بڑی بڑی صلاحیت تے خدا داد صلاحیت تے قدر نہیں, خوش گلوئی تے قدر ایسا بھی نہیں, کسے بہت بڑے عہدے یا منصب تے ایسا بھی نہیں, بلکہ نازا ہوں مصطفیٰ سا پیغمبر ملا مجھے. میری کی گل کا دل میں لطف آئے, بڑی خوبصورتی نہ سن رہے, اور میں پوری طرح مطمئن تھا کہ نازا ہوں مصطفیٰ سا پیغمبر ملا مجھے, حادی علی سا خواجہ قمبر ملا مجھے, اور کیسا نصیب کیسا مقدر ملا مجھے, صدقے میں پنج تن کے یہ منبر ملا مجھے. اور لفظ استعمال کر رہے ہیں اوج. اوج میں نے بلندی, یہ اوج ہے کہ اوج سریا بھی ہیچ ہے, میری نظر میں رفعت طوبہ بھی ہیچ ہے. سلوات پڑھو بلند آواز آل محمد. آخری قطع میں صرف تمہید تھوڑی جی اس واسطے عرض کر رہا کہ میری آواز میں سہارا ملے, میرا سینہ اور گلا بہت زیادہ متاثر ہے, لیکن مایوس نہیں, مایوسی اس بار گد گلا ہے. بڑی خوبصورتی نہ تسی قبول فرما رہے, میری حوصلہ افزائی کا سبب ہے تھوڑا انداز سماعت, میں مومن ہوں شکرا. میں لفظ استعمال کیتا ہے اوج. اوج میں نے بلندی, میں قدر پیش کر رہا ہوں. خدا خدا کسی کو جب اوج کمال دیتا ہے. بھائی جادو شاہی نگر میری کی میں نے کسی مومن کے خلوص سے کدی شک نہیں ہویا. شک کرنا میرے نزدیک گناہ عظیم ہے, فقیر کی صحبت تو پھیل جاتا. میرا یقین ہے کہ جس مومن دی زبان نہیں بھی بولتی دل یقیناً پکار, لیکن ترغیب دینا رہنا کہ زبان خاموش نہ ہو, اگر میری کیتی ہوئی گل دل نو لطف آوے قبول ہوے دل نو گل, تے پھر زبان بخل نہ فرمائے, پھر بولنا پھر. خدا کسی کو جب اوج کمال دیتا ہے, اللہ جدو کسی نو بلندیاں تک پہنچاتا ہے, اوج عطا کرتا ہے, کمال تک پہنچاتا ہے, عزتاں بخشتا ہے, اس معاشرے کسی حوالے نہ
کامیابیاں تے کامرانیاں نہ ہمکنار کرتا ہے. تے توجہ رکھنا, خدا کسی کو جب عہدے کمال دیتا ہے اسے حسین کی چوکھٹ پہ ڈال دیتا ہے. خدا کسی کو جب عہدے کمال دیتا ہے اسے حسین کی چوکھٹ پہ ڈال دیتا ہے. اور شیر ثانی ہے کہ اگر کسی کو پرکھنا ہو یا علی کہہ دو. اگر کسی کو پرکھنا ہو یا علی کہہ دو. کیوں؟ یہ وہ عمل ہے جو شجرے کھنگال لیتا ہے. زیادہ ٹکانی گفتگو تو اجتناب کرتے آیا تھوڑی تمنا اور خواہش پیش نظر رکھتے آیا تھوڑے پاکیزہ جذبات کے اطمینان واسطے. پہلی نظم ہے میری ادبی نظم ہے, میں تھوڑی خدمت پیش کر رہا کیونکہ مجمع بڑا نفیس سے بڑا اچھا. موضوع ہے معراج. جس وقت اسی آخر ہے نا معراج یا ہجرت یا احد و بدر, کوئی بھی موضوع اسی زبان تے بیان ہے تے میری قوم دے وڈیرے تے ایک پاسے میری قوم دے مداوے نہ آتنا کہ کم سن بچے تے بچیاں بھی دے اندر بھی وہ سارا تصور پھر جاندا ہے نا مجلساں دے سنن دے تو ہے. ہر روز دے واقعات دی تکرار ہوندی ہے, ہر روز اسی سننے ہیں محسوس ہونے ہیں, ساڈے ذہن تے تمام واقعات موجود ہیں. لیکن گزارش یہ کرنا کہ آج جڑا میں معراج دا تصور میں آج پیش کر رہا, شاید تہاڈے سماج اس تو پہلے نہ آیا ہوگی. دیکھو مرکزی خیال کیا ہے معراج دا, جڑا سارا دے دے موجود ہے, میں اس نوں دوہرا رہا ہوں کہ سب معراج اللہ نے اپنے محبوب دے پاسے جبرائیل نوں سدیا اجلت یعنی جلدی تاجیل دے نال اور فرمایا کہ جا میرے محبوب نوں آکھ اس سے وقت جتنی جلدی ہو سکے جتنی سرعت نال میں بے تاب ہاں بے چین اپنے محبوب دے وصل واسطے تشریف لیا. ہوں گل اتھے میں صرف دسنا چاہتا کہ محبوب دی محبوب دے نال محبت دا اعتقاد ہوتا ہے. انسان جس دے نال محبت کرتا ہوئے چاہتا ہے کہ اس نوں کوئی دکھ نہ پہنچے. محبوب دی نیندر عزیز ہوندی ہے. انسان یہ چاہتا ہے پیار کرنے والا ماں بھی محبوب ہے, اولاد بھی محبوب ہے, مرشد بھی محبوب ہے, کوئی چیز جڑی محبوب ہوئے. انسان یہ چاہتا ہے فطرت انسانی کا تقاضا ہے, وہ آخدا ہے کہ میرے دکھ اس دے تمام دکھ مینو لگ جاون اس نو آسائشاں دے آرام ملے. ٹھیک ہے, یہ تو میرے تعلق جیسے دی محبت کا تقاضا ہے. تے جڑی اللہ دی محبت ہے اس نو تے اسی تصور بھی نہیں کر سکتے کہ اس کی کیا معراج ہے. دوسری گل انگریزی دا ایک ایڈیم ہے محاورہ ہے, God is omnipresent. اللہ ہر جگہ موجود ہے اور خدا خود فرماتا ہے کہ بندہ میں تیری شاہ رکھ دے کریم ہے نا. تو کیا میری شاہ رکھ دے تہاڈی شاہ رکھ دے اللہ قریب ہے. وہ صادق فرماتا ہے کہ اپنے محبوب دے قریب نہیں, محبوب دے بھی قریب ہے. اگر چاہے ہاں تے اچھے جتھے سرکار سنتے پہ آن اپنے محبوب نال گفتگو کر سکتا ہے. لیکن اللہ نے ایک علیحدہ تنہائی تے تخلیے دا مقام عرش مولا انتخاب کیتا اور پھر اجلت نال فجر دا انتظار نہیں کیتا, محبوب دی نیندر دا خیال نہیں کیتا اور جبریل نے آکھیا کہ اس سے وقت میں جا رہا بہت ضروری ملاقات ہونی. اتنی اجلت نال اتنی بے چینی اور بے تابی نال اللہ نے نہ اپنے محبوب دی نیندر دا خیال کیتا نہ فجر دا انتظار کیتا. تو اس کا معنی ہے کہ کوئی بڑا ہی ضروری امر ہے جس کے واسطے اللہ نے محبوب نو سدیا. میرے دوستو جس وقت اور یہ بھی تسی جانتے ہو کہ اللہ اور محبوب کے درمیان مذاکرات ہوئے نیگوسیشن ہوئی ہیں گفتگو ہوئی, تو جس وقت اصل بھی باہمی مشاورت واسطے بیٹھتے ہیں مل بیٹھتے ہیں کوئی گل کرنے واسطے بیٹھتے ہیں پنچایت یا چار موتبے موزد بندے مل بیٹھتے ہیں تے اس گفتگو دا کوئی نہ کوئی ایجنڈا ہوتا ہے. بالکل ایجنڈا سمجھ جو نا کہ یعنی کس گل ہوتے ہیں اساں گفتگو کرنی, عنوان کیا ہے, کس ہوتے ہیں کسی دی صلح کرانی ہے کوئی رجا کرانا ہے, یہ کی یعنی اس دا عنوان ہے. اس میں اسی آخنے ایجنڈا
ਮੇਰੀ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਵੇ, ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਸਦਾ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਏਜੰਡਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ। ਕਿਆ ਖੁਦਾ ਔਰ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਜਿਹੜੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੈ ਉਸਦਾ ਕੋਈ ਏਜੰਡਾ ਨਹੀਂ? ਯਕੀਨ ਉਸਦਾ ਕੋਈ ਏਜੰਡਾ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਗੱਲ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਬੁਲਾਇਆ ਔਰ ਬੜੀ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਰੱਖਦੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਉਹ ਕਿਆ ਹੈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਯਾਦੀ ਚ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਦਾਤ ਪਾਕ ਨੇ ਜਿਸ ਵਕਤ ਆਪਣੇ ਮਹਿਬੂਬ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮੌਲਾ ਤੇ ਸੱਦਿਆ ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਆਪਣੇ ਮਹਿਬੂਬ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਫਰਮਾਈ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਉਹ ਮੈਂ ਮਤਰਾ ਅਵਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਦੀ ਜਸਾਰਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਸੀਦੇ ਦੀ ਸੂਰਤ ਵਿੱਚ। ਮਜਮਾ ਵੀ ਹੁਣ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੈ, ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਸਲਵਾਤ ਪਾਉਣ ਲੋ ਮੈਂ ਕਸੀਦੇ ਇਨਕੇ ਮੂੰਹ ਤੋੜ ਦੇ ਉਮਰ ਭਰ ਕੇ ਲਿਏ
رشتہ طے ہو گیا عرش مولا تے اللہ محمد دے درمیان، اور دوسرا تے آخری شے پیش کرنی جو سارت کر رہے ہیں۔ میرے دوستو، جس وقت رشتہ طے ہوندا ہے، ساڈا بھی دستور ہے کہ بچے بچے دے رشتہ طے ہوندا ہے تے اس تو بعد مل بیٹھ کے انتظامی امور تے گفت و شنید ہوندی۔ انتظامی امور تو مراد کیا ہے کہ بارات کتھے بہلائی جائے، بارات وچ کون کون اس نوں دعوت دتی جائے، کون کون بارات وچ شامل ہوے، کس مقام تے بارات بہلائی جائے، بارات واسطے کیڑا کیڑا کھانا پکایا جائے، اس جگہ نوں کس جگہ دا تعین کیتا جائے، اس جگہ نوں کیویں سجایا جائے، سنواریا جائے، اس نوں اسی آکھنے آ انتظامی امور۔ جس وقت رشتہ طے ہو گیا، میں ایک ایسا قافیہ استعمال کیتا ہے جو اب تہاڈے ذہن وچ نہیں، لیکن تسی بڑے لطف اندوز ہو۔ جس وقت انتظامی امور تے گفتگو شروع ہوئی اللہ محمد دے درمیان، تے اللہ دی ذات پاک نے جبریل نو اپنی خدمت وچ سدیا تے سد کے کہ فرمایا، ہاں بھائی، عرش آدم کے سب باسیوں سے کہو، عرش آدم کے سب باسیوں سے کہو، کچھ دنوں کے لیے عرش خالی کرو۔ پسندیدہ ہے اور اج بھی اس کی ڈیمانڈ تہاڈے درمیان موجود ہے، اس کا مطالبہ ہے۔
جس کا پہلا مطلب ہے کہ پردے میں رہنے والے ذرا سامنے دعا, پردے میں رہنے والے ذرا سامنے دعا. ہم چپ نہ ہو گئے آج شکایت کیے بغیر, مدت گزر گئی ہے تیرے انتظار میں, کیا لوٹ جائے تیری زیادت کیے بغیر. لیکن آج میں اس موضوع اچھوتے رنگ نے پیش کیتا ہے جس نو ملک دے گوشے گوشے جتھے منو سعادت حاصل ہوئی پڑھن دی اجتماع نو اس نے ترپایا ہے. اس نے جڑی خصوصی گل ہوئی ہے کہ اس نے بھی اپنے میں مرشد و مولا نو سدیا ہے, بلایا ہے, میں عرض کیتا ہے میرے مولا آ, اور آ جس محبت نہ آخیا ہے, جس خلوص نہ آخیا ہے, اس نو تسا محسوس کر کہ میں کس طرح مرشد ہوں. حقیقت ہے کہ میں اپنی قوم و ملت واسطے جتنے روشن چہرے بیٹھے ہو, میں تواڈے واسطے ایک سمبل دی حیثیت ہوں, علامت ہوں. حقیقت ہے کہ تواڈے پاکیزہ جذبات دی میں ترجمانی میری زبان کر رہی ہے, میں تواڈے دل دی گل جس نو میں بیان کر رہا ہوں. اور اگر یہ آخا دے جے حق ہو سی کہ جذبات آپ کے ہیں, قدم ہے فقیر کا, تو تواڈے جذبات اگر تسی محسوس کرو کہ تواڈے ہی اندر دی گل دی میں ترجمانی کر رہا ہوں, تواڈے ہی جذبات ہیں جس نو میں اپنی زبان نال بیان کر رہا ہوں, کہ پھر انج بولنا جی مینوں بھی اس گل دا یقین ہو جائے کہ میں تواڈے جذبات دی ٹھیک ٹھیک عکاسی کر سکیا. میں پیش کر لیا ایک سلوات پڑھ لو بلند آواز نال, پر اپنے پھیلائے ہیں ظلم بھی حد سے گزرا جائے ہے, بے بسی پر اپنے پھیلائے ہیں ظلم بھی حد سے گزرا جائے ہے, بے بسی پر اپنے پھیلائے ہیں ظلم بھی حد سے گزرا جائے ہے, بے بسی پر اپنے پھیلائے ہیں ظلم بھی حد سے گزرا جائے ہے, بے بسی پر اپنے پھیلائے پر اپنے پھیلائے ہیں ظلم بھی حد سے گزرا جائے ہیں, بے بسی پر اپنے پھیلائے ہیں ظلم بھی حد سے گزرا جائے ہیں, بے بسی پر اپنے پھیلائے ہیں. مولا جی بات کا ارز کر رہے ہیں, ظلم بھی حد سے گزرا جائے ہیں, بے بسی پر اپنے پھیلائے ہیں میرے مولا. اور میں آخ رہا بلا رہا سد رہا توجہ فرمانا بھائی, ظلم بھی حد سے گزرا جائے ہے, بے بسی پر اپنے پھیلائے ہے ظلم بھی حد سے گزرا جائے ہے, بے بسی پر اپنے پھیلائے ہے حد میرا جلدی آ, ظلم بھی حد سے گزرا جائے. اے باغ عسکری کے مقدس ترین پھول, اے کعبہ فروع نظر قبلہ اصول, آ آ ہم سے کر خراج دلو جا کبھی وصول, تیرے بغیر ہم کو قیامت نہیں قبول. دنیا دنیا نہ مانو در وزارت کے واسطے, ہم جی رہے ہیں تیری زیارت کے واسطے. ظلم بھی حد سے گزرا جائے ہے, بے بسی پر اپنے پھیلائے ہے ظلم بھی حد سے گزرا جائے ہے, بے بسی پر اپنے پھیلائے ہے آج میرا جلدی آ, ظلم بھی حد سے گزرا جائے ہے. پہلا شیر پیش کرتا سعادت حاصل کر رہا ہوں بھائی, ہو گیا مشکل اب تو جینا, یہ زندگانی کا سفینہ, ہو گیا مشکل اب تو جینا, یہ زندگانی کا سفینہ, دیکھتی ہے راحت تیرا جلدی آ,
دوسرا اور آخری شعر پیش کرنی سعادت حاصل کر رہے ہیں, لیکن ایک لفظ میں سے استعمال کیتا ہے اپنے اور پرائے. لفظ پرائے یعنی میری قوم و ملت پرایا تو کوئی نہیں, جہاں اپنا ہوئے علی کا نام لے گا اس نے پرایا آخر جرم ہے, لیکن میری قوم دا جی موجودہ صورتحال ہے تسی جانتے ہو میں اشارہ کر رہا ہوں, میری قوم میں کچھ درار پیدا ہو چکی ہے, کچھ لوگ یعنی مسئلہ ولایت علی کے حوالے نال کچھ مسائل سارے متنازع ہو چکے ہیں, اور ایک ساری قوم دا بہت بڑا المیہ ہے. میں لفظ پر آئے دا استعمال کیتا ہے, توجہ رکھنا ہماری. اب تو یہ دنیا یوں سہتا ہے اپنے بھی لگتے ہیں پرائے, اور اس نظم دی بہت سارے نوجوانوں نے مجھے اشارہ کیتا ہے, کافی پڑھ چکا لیکن مجھے یقین ہے کہ تہاڈی سماعت شاید اس تو پہلے نہ گزری ہوئے. شعر دے وچ لکھوندا ہے کافیہ, ایک ہوندی ہے لطیف. کافیہ اسی ان الفاظ نو آخنے جڑے ہم شکل ہم بدن شاعر استعمال کرتا ہے, یعنی ایمان سلطان ذیشان ایک وغیرہ, یا تقدیر توقیر تصویر تنویر وغیرہ. لطیف وہ لفظ یا وہ الفاظ کہ جب شاعر ہر شعر سے بار بار اسی تکرار کرتا ہے دہراتا ہے. لطیف ایک لفظ بھی ہوتی ہے, دو لفظ بھی مشتمل ہوتی ہے, اور پوری پوری لائن بھی لطیف ہو اس نو اسی لطیف آخنے ہاں, کہ ہر شعر تو بعد وہ لطیف استعمال ہوتی ہے, وہ لفظ اس کا تکرار ہوتا ہے, ہر بار وہ اپنے دامن علیحدہ مانا لے کے اپنا. میں ایک ردیف پیش کر رہا ہوں نظر مولا, جس خوبصورتی نے اس ردیف کو بند کیا گیا, پنجابی چھیڑ زبان ہے لیکن ادب ہے اس کے اندر, توجہ میرے پاس رکھنا, اور جہاں مفہوم میں پیش کیا ہے اس سے بھی پیش نظر اس کو رکھا ہے. میں تھوڑے آدھا ذوق دیے نظر کر رہا ہوں, ایک بڑی پرانی نظم شاید نہیں بلکہ یقیناً تھوڑے سماج سے نہیں گزری, ایک شروعات پڑھو بلند آباد نال. ایمان نہ دسنا مولا دی بارگاہ دے بیٹھے کوئی سمجھے ہے اگر میں کوئی سمجھن دی گل کیتی نہیں, ایک مومن جملہ ہے کوئی بھی نہیں سمجھیا, کوئی پتہ نہیں نے کہ آکھنا چلنا اس دی ماں پر, اس جملے دی ماں فتو کہنا تخیل جیلے توڑے دلہ دی کہہ رہا ہے یہ دی پہنچانا چلنا اجے اس رو میں مانے نہیں پہنچا رہنا ہے, ایک بے مانی جملہ ہے کوئی بھی نہیں سمجھیا, اس ریمارک میں کیڑی گل توڑے دلوں تک پہنچانا چاہنا, توجہ رکھنا میں تکمیل کر رہا ہاں بھائی. کوئی بھی نہیں سمجھیا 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 کوئی بھی نہیں سمجھیا
ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਸ਼ੱਕ ਪੈ ਗਿਆ ਹੈ। ਮੈਂ ਸ਼ੱਕ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਦੀ ਅਕੀਦੇ ਦੀ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਕਰਦਿਆਂ, ਮੇਰਾ ਅਕੀਦਾ ਕਿਆ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਜੀ ਕਿਸ ਸ਼ਾਨ ਦੇ ਹਮਲ ਹੈ, ਤਵਜ ਰੱਖਣਾ ਹਮਾਈ ਤਕਲੀਫ ਹੁੰਦੀ ਰਹੀ ਤੇ ਅਲੀ ਵਲੀ ਵੇਖਦਾ ਰਿਹਾ।
ਅੱਖੀ ਨਾਲ ਨਿਠਾਏ, ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆਵਾਂ ਕਰਦੀ ਰਹੀ ਆ, ਤੈਨੂੰ ਹੌਸਲਾ ਦਿੰਦੀ ਰਹੀ ਆ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਸ਼ਾਂਤ ਪਈ ਰਹਿੰਦੀ ਆ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਲਾਮ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ? ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਕਲਾਮ ਕਰ, ਮੈਨੂੰ ਤਸੱਲੀ ਦੇ, ਮੈਂ ਸ਼ਾਮ ਪਾਸੇ ਪਈ ਰਹਿੰਦੀ ਆ। ਫਰਮਾਈਏ ਕਰੀਏ ਕਪੀ ਗਰਦਨ ਤੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ, ਮੈਂ ਕੁਮਾ ਵਿਚਾਰ ਕਰ।